बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एहतसाब उसामा तैयब के साथ। नाज़रीन, अफगानिस्तान और पाकिस्तान की इस वक्त जो हालिया कशीदगी है इस पर बात करेंगे और अपने मौजूद मेहमानों से ये जानने की कोशिश करेंगे कि हालात क्या रुख इख्तियार करेंगे। तिजारत के मामले के ऊपर अगर देखा जाए तो पाकिस्तान का मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह नज़र आता है। ख्वाजा आसिफ साहब बड़े वाज़ेह तौर पर ये कह चुके हैं कि पाकिस्तान की अफगानिस्तान के साथ तिजारत उस वक्त तक नहीं हो सकती जब तक दहशत गर्दी ख़त्म नहीं होती, और साथ ही ये भी कहते हैं कि इसमें पाकिस्तान का फ़ायदा है, पाकिस्तान का नुकसान नहीं है। आज एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान का फ़ायदा किस तरह से है। इसके साथ ही साथ अफ़गान बाशिंदे जो गैर कानूनी तौर पर मौजूद हैं पाकिस्तान में, उनको गिरफ़्तार करना शुरू कर दिया गया। पंजाब से भी ये कहा जा रहा है कि आप जो थाने हैं उनके SHO को कहा गया है कि आप गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफ़गान बाशिंदों को गिरफ़्तार कीजिए और उनको जो भी उनको आइडेंटिफाई करता है उनको 10-10 हज़ार रुपया इनाम दीजिए। तो नाज़रीन, ये हमारा आज का मौजूद जिसके ऊपर हम बात करेंगे। मियां सैफुर रहमान साहब मौजूद हैं, मेरे साथ सीनियर सहाफ़ी हैं। ज़मीर आफाकी साहब मौजूद हैं, सीनियर एनालिस्ट सहाफ़ी हमारे साथ मौजूद हैं। दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। मैं मियां साहब सबसे पहले आपकी तरफ आऊँगा और जानना ये चाहूँगा कि इस सारे मामले को आप किस तनाजुर में देखते हैं। तिजारत पाकिस्तान की अफ़गानिस्तान के साथ ख़त्म हो गई, पाकिस्तान का नुकसान कितना हो रहा है इस सारे मामले में? आप समझते हैं कि दोनों ममालिक इस फैसले के मुतहम्मिल हो सकते हैं? देखिए, पाकिस्तान, अगर हम पाकिस्तान के तनाज़ुर में बात करें ना, तो उस हवाले से तो ये है कि पाकिस्तान किसी भी मुल्क के साथ तिजारत बंद करने का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। इस वक्त हमारे जो 3-4 मतलब हमारे हमसाए हैं, मतलब अफ़गानिस्तान है, फिर इंडिया है, ईरान है, इन सारों के साथ हमें होना तो ये चाहिए था, असूली तौर पे जो आइडियल सूरत हाल है वो तो ये होनी चाहिए थी कि इन सारों के साथ हमारे बहुत अच्छे ताल्लुकात होते। लेकिन बदकिस्मती से अफ़गानिस्तान के हवाले से जो अभी मतलब मियाँ साहब ने बात की, आपने अपने इब्तदाइये में भी उसका ज़िक्र किया है, अफ़गानिस्तान का जो प्रॉब्लम है वो ये है कि वहाँ पर उनके पास सिवाय जंग करने के अलावा और कोई रास्ता नहीं है। वो उनकी पूरी हिस्ट्री इसी पे ही है कि या तो वो दूसरों के साथ लड़ते हैं, अगर किसी और के साथ ना लड़ें तो फिर अपने साथ खुद वो लड़ते हैं, ये उनकी वो हिस्ट्री है। और फिर इसके अलावा आप ये देखिए कि पाकिस्तान ने 40 साल उनकी मेहमान नवाजी की, अभी तक उनकी नस्लें, बल्कि दूसरी तीसरी नस्ल यहाँ परवान चढ़ी। उसके बदले में हमें क्या मिला? जिस तरह से मियाँ साहब ने अभी कहा कि जी बहुत सारे लोग हमारे 80,000 सिविलियन जो मारे गए इसी जंगों के नतीजे में। अब 1 महीना तकरीबन होने को आया है, दोनों बॉर्डर बंद हैं। उस तरफ जो ट्रक खड़े हुए हैं वो इधर नहीं आ सकते, इधर जो खड़े हैं वो उधर नहीं जा सकते। अब इसका जो नुकसान है वो ज़्यादातर आम आदमी को होता है। मतलब आम आदमी जो अफ़गानिस्तान से जितनी भी अशिया आती हैं खाने पीने की, वो यहाँ पर मतलब जब अगर बंद हैं, मतलब उसकी मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। आफाकी साहब, अभी अगर 1 महीने की बात है तो आम आदमी को हुआ ना, ये लॉन्ग रन में जाएगा तो मुल्क का नुकसान। ज़ाहिर नहीं, मुल्क ज़ाहिर आम आदमी से मुराद है कि आम आदमी तो मुल्क का ही एक हिस्सा है। जी बिल्कुल। जब वो ख़रीदारी नहीं करेगा, वहाँ से चीज़ें नहीं आएंगी, आप उसका ज़र मुबादला कैसा है? अफ़गानिस्तान ने ये किया है, मतलब पाकिस्तान के पास तो कोई मुतबादल नहीं है। अगर हमने अफ़गानिस्तान से कोई चीज़ ख़रीदनी है या इंडिया से कोई चीज़ ख़रीदनी है तो पाकिस्तान के पास तो कोई मुतबादल नहीं है। लेकिन अफ़गानिस्तान ने यह किया है कि उसने वस्ती एशिया की रियासतें, ईरान और दूसरे रास्ते इख्तियार किए, और फिर इंडिया उसके पीछे है बहुत ज़्यादा तर। ये जो वस्ती एशिया की जितनी भी रियासतें हैं उसने अपने तजारत का रुख उधर कर दिया। अच्छा, उसे शायद उतना नुकसान ना हो जितना पाकिस्तान को हो रहा है। तो पाकिस्तान जो है, अब ज़ाहिर है पाकिस्तान से यहाँ से भी बहुत सारी चीज़ें जाती हैं। मतलब एक छोटी सी, मतलब अनार इन दिनों बाज़ार में कोई 100-150-200 रुपये बिका करता था, आजकल 1,000 रुपये भी नहीं मिल रहा। इसी तरह से और बहुत सारी चीज़ें हैं। तो तजारत का बंद होना, देखें जंगें भी चलती हैं, पूरी दुनिया में भी हो रही हैं। इंडिया चाइना की कितना कॉन्फ्लिक्ट है, लेकिन उनकी तजारत भी हो रही है। मुल्कों के दरमियान देखिए डायलाग जो है ना वो उसी सूरत होता है जब आप कहीं ना कहीं राब्ते रखें। अफ़गानिस्तान के साथ हमारी 22,000 के करीब पता नहीं, सॉरी 2,200 के करीब हमारी 2,200 किलोमीटर जो है ना सरहद मिलती है जी। और हम अफोर्ड नहीं कर सकते अफ़गानिस्तान को तो छोड़ें, क्योंकि उनके पास तो और रास्ता कोई नहीं है ना, उन्होंने तो लड़ना ही लड़ना किसी ना। उसका नुकसान अब हमारे जैसे ही उन्होंने ये 2-3 हमले किए, उसके बाद पाकिस्तान ने एयर स्ट्राइक किया। एयर स्ट्राइक का जो इम्पैक्ट है वो अपनी जगह पे है, नुकसानात भी बहुत हुए हैं, लेकिन उनका जो एक खुदकश बमबार आता है ना पाकिस्तान में और कहीं किसी जगह पे फटता है तो उसके नुकसानात बहुत ज़्यादा होते हैं। अब हमारे ख्वाजा साहब मतलब वज़ीर दफ़ा हैं, बड़े वो करते हैं, बड़े लाउडली वो जो है ना कोई भी बयान देते हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि हमें इस बात पे भी गौर करना चाहिए
کہ ہمیں جو ہے نا تحمل کا بھی مظاہرہ کرنا چاہیے. اچھا لیکن بات یہ ہے نا کہ سر دیکھیں جتنی پاکستان نے نقصان اٹھایا میاں صاحب دہشت گردی کی جنگ میں، جانوں کا، قیمتی جانیں، اور آپ دیکھیں کہ انفراسٹرکچر کی مد میں، اور پھر جو لوگوں کی نفسیات پہ ایک اثر پڑا. آپ آج سے ذرا 10-15 سال پیچھے چلے جائیے، اے پی ایس کے واقعے سے پیچھے چلے جائیے، تو آپ کو نظر آئے گا کہ ایون جس شہر میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں ایک دن میں 8-8 10-10 12 دھماکے ہوئے. اچھا سر، اب جب اتنی دیر سے یہ سب کچھ دیکھ رہے ہیں، اور پھر جو میں بار بار بات کر رہا ہوں کہ ہمیں بڑی امید تھی طالبان سے کہ جب ان کی حکومت آئے گی تو وہ پاکستان فرینڈلی حکومت ہوگی، جب ان کی طرف سے بھی اس چیز کو کنٹرول نہیں کیا گیا، خاموشی ہے مکمل طور پہ، آپ اس کا کوئی جواب نہیں دے پا رہے، تو ہم کتنی دیر تک خاموش رہے؟ اگر خواجہ آصف صاحب سخت لہجہ نہ اختیار کرے تو ہمارے پاس کیا وے آؤٹ ہے؟ ہم کیسے ان کو یہ باور کروائیں؟ ہم نہیں ایئر اسٹیکس کرنا چاہتے، ہم نہیں جنگ چاہتے کسی کے ساتھ بھی، پرامن ملک ہے، لیکن ایٹ لیسٹ ہماری سٹیٹمنٹس تو اس لیول کی ہونی چاہیے کہ ہم ان کو بتائیں کہ یہ اب ممکن نہیں ہو پائے گا. نہیں، یقیناً دیکھیں جی، پاکستان نے تو کبھی بھی ان کے ساتھ لڑائی کو انیشیٹ نہیں کیا، کسی کے ساتھ کبھی نہیں کیا. خاص بالخصوص چلیں چونکہ ہم افغانستان پہ فوکس ہیں، تو پاکستان کا افغانستان سے جھگڑا نہیں ہے، افغانستان کا جھگڑا ہم سے ہے خام خواہ کا. اب وہ چونکہ ان کے پاس پاور آف دا گن ہے، دیکھیں وہ پروپیگنڈسٹ بہت اچھے ہیں. یہ جو ہم بعض اوقات نا، میں نے کچھ پروگرامز میں کہا مجھے تھوڑی سی آزادی دیں یہ کہنے کی، ہمارے ہاں ایک بڑا جی غیور پٹھان، غیور پختون، غیور بلوچ، اور میں نے کہا جی میں بغیرت پنجابی، میں نے کہا جی میں نے بغیرتی کی نہیں کبھی زندگی میں، تو میں کسی سے کب مجھے غیور کیسے ہو گیا؟ اب یہ غیور جو ہم کھیلا جب ہم نے، تو اس میں پھر ہم نے اس کے لبرٹی یہ لے لی کہ جی میں جہاں پہ آؤں اسلحہ لے کے اور آ کے یہاں فنا فلا کر کے لوگوں کو مار کے بم دھماکے کر کے واپس جا کے اس محفوظ پناہ گاہ میں پناہ لے لوں، اور وہ افغانستان ہے. افغانستان سے ہمیں تو کبھی ٹھنڈی ہوا نہیں آئی، مجھے تو کبھی بھی ان کے بارے میں زوم نہیں تھا. میں تو تب بھی جاتا تھا جب لاہور میں کسی کے پاس کار نہیں ہوتی تھی، تو پرانے باڑے میں ہم نے کاریں دیکھی لوگوں کے پاس. جو وہاں کا موچی تھا وہ پاکستان کے ایک انڈسٹریز جتنا امیر ہوتا تھا سمگلنگ کی وجہ سے، اور دنیا کا ہر پنجے عیب شرعی نے، میں نے اپنے آنکھوں سے لاہور میں ڈرائی فروٹ کی پیٹیوں میں، یہی جو آپ تجارت کی بات کریں، کلاشن کوفز آتے دیکھی ہیں. اور آپ اسرائیل کو نفرت سے نگاہ سے دیکھتے ہیں. لوگ کہتے ہیں نا جی اسرائیل کا ویپن اس وقت لاہور میں جو چاہیے آپ کو مل جائے گا، کرٹسی افغان بھائی، یہ ملے گا. یہ میں آن ریکارڈ بات کر رہا ہوں. اور یہ بات میں نے شہباز شریف جب سی ایم تھے یہاں، تو میں نے کہا سر آپ کے علم میں ہے یہ بات، اگر سچویشن ٹریگر ہو گئی کم سے کم 30-40 لاکھ کلاشن کوف، کرن کوف، پچپچے، کلا کوف اینڈ اوزی رائفلز آف اسرائیل لاہور میں نکل آئیں گی. وہ کہہ لیں گے تھوڑے سے نا ایک دم سکتے میں آگے کہہ لیں گے ہاں تھوڑا سا مجھے نوٹس میں ہے، لیکن ایک کمیونٹی مراد ان کی یہی تھی کہ جو لاہور میں کچھ افغان سیٹلمنٹس ہیں ان پہ ہاتھ ڈالوں گا تو یہ شور کریں گے. تو یہ چیزیں ایک ہیں، ان کا ادراک ہونا چاہیے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ سب کو بم سے اڑا دیا جائے، ایک حکمت عملی بنانی پڑے گی. اچھا لیکن جب آپ یہ کہتے ہیں تو ضمیر فاقد صاحب جب ابھی یہ کہتے ہیں کہ میں نہیں چاہتا کہ سب کو بم سے اڑا دیا جائے، دیکھیں پاکستان کے ساتھ کیا کیا افغانستان نے، افغانستان کے اندر سے لوگوں نے پاکستان میں دہشت گردی کو جائز قرار دیا. اچھا اب جب آپ اس کو جائز قرار دے رہے ہیں تو اس کے بعد جو نتیجہ نکلے گا وہ ہم سب نے بھگتا، اور آج کے دن تک بھگت رہے ہیں. آپ اسلام آباد کی مثال لے لیجئے، اگر اس کے اندر افغانستان ملوث نہیں ہے تو اس کا جواب دے. خاموشی کا مطلب کیا ہے؟ اور اس خاموشی کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کوئی بڑی چال چلنے جا رہا ہے افغانستان؟ دیکھیں افغانستان بذات خود تو اتنی بڑی چال نہیں چل سکتا، اس کے پیچھے ظاہر اس وقت پورے کا پورا مطلب انڈیا جو ہے وہ وہاں پر اس نے بہت زیادہ بھاری سرمایہ کاری کی ہوئی ہے، اور وہیں سے وہ ان کو جو ہے نا پیسہ بھی دیا جا رہا ہے، وہی گائیڈ لائن دے رہا ہے، وہی کہہ رہا ہے کہ جی کہاں کہاں آپ نے جو ہے نا یہ جا کر. تو سر مزہ چکھ لے گا پھر جو بھارت نے چکھا وہی مزہ افغانستان میں چکھ لے گا. وہ تو بالکل چکھنا بھی چاہیے. اس کی وجہ میں دیکھیے پاکستان ایک پرامن ملک ہے اور پاکستان سٹیبل ملک ہے. افغانستان تو کہیں کسی جگہ پہ کوئی مطلب رجسٹ نہیں کرتا اس والے سے، نہ وہ سٹیبل ہے. وہ تو اٹھیں گے جب دل چاہے گا کسی کو بھیج کے وہ کر. ابھی یہ کہ ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ ہمارے جو سیکیورٹی کے لوپ ہولز ہیں یا جہاں جہاں کمزوریاں ہیں، مطلب جس طرح سے ابھی یہ ہوا ایک واقعہ اس پہ وہ جو کیڈٹ کالج میں، تو
تو کس طرح سے چلا گیا. یہ ساری چیزیں نا ہمیں اپنی سیکورٹی کے سسٹم کو بہتر کرنا ہوگا, پھر ہماری انٹیلیجنس کو بہتر کرنا ہوگا, تاکہ انٹیلیجنس شیئرنگ جو ہے وہ اس قدر ہماری فعال ہو کہ کوئی بھی وہ ادھر سے کسی طرح کی جو کوئی ایکٹیویٹیز ہوتی ہے اسے ہم بروقت یا پہلے روک سکیں. اس میں کوئی شک والی بات نہیں. ہماری جو ایئر فورسز ہیں, ہماری دیگر فورسز ہیں, ان میں کسی چیز کی کوئی کمی نہیں ہے. وہ کہیں بھی جا کر اٹیک کر کے ان کو مار سکتے ہیں. اور میرا خیال ہے کہ جس طرح سے میاں صاحب نے کہا کہ ادھر سے کوئی ٹھنڈی ہے, اور یہ واقعتاً ایسے ہی ہے. مطلب افغانستان واحد ملک ہے جس نے کبھی پاکستان کو تسلیم نہیں کیا تھا شروع میں بھی, اور ابھی بھی وہ جتنی نفرت وہ کرتا ہے ہمارے سے یا افغانی کرتے ہیں وہ شاید انڈیا کے لوگ بھی نہیں کرتے. انڈین مطلب شہری اتنی نفرت نہیں کرتے. مطلب ریاست کی سطح پہ تو ہو سکتا ہے لیکن عام شہری نہیں کرتا. انڈین کو آپ یہاں پہ جتنے افغانی ہیں, ہم نے کئی مرتبہ خود بھی دیکھا ہے, ان سے کبھی بات ہوئی تو ان سے کہا یار پاکستان زندہ باد کیوں کریں, پاکستان کے جھنڈے کو آپ ان کی میچز ہو جائیں تو آپ کے ساتھ وہ کس طرح کا سلوک کرتے ہیں. باہر کوئی پروٹیسٹ ہو کسی بھی ملک میں, وہ پاکستانیوں کو ڈھونڈ کے مارنا شروع کرتے ہیں. تو یہ نفرت کا تو ان کا یہ عالم ہے ہمارے ساتھ.